بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج شام رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران پری مونسون بارشوں کے لگاتار سلسلوں میں ملک کے چاروں صوبوں میں مغربی ہواؤں کے سلسلے کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ ویدر لفظ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوارہ، اٹک، چکوال، جیلم، منڈی، بہاؤدین، گجرانوالہ گجرات، پھالیا، سہاوا، سرگودا، لاہور، ناروال، سیالکوٹ، ننکانہ صاحب، ساہیوال، چشتیاں، لیا، بھکر، فیصل آباد، جھنگ، میاں چنو، دنیا پور، بہاولپور، رحیم یار خان، ڈیرہ غازی خان، ملتان، 18 ہزاری، کندیا، میاں والی سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ پشاور، دیر، چترال، سوات، ایبٹ آباد، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، بنو، کوہاٹ، مردان، مانسہرہ سمیت خیبر پختونخوا کے علاقوں میں بھی بارش کا امکان ہے۔ بلوچستان میں کوئٹہ، یوب، بارخان، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، سبی، جھلمکسی، نصیر آباد سمیت اکثر علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو، مورو، کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، جامشورو سمیت سندھ میں بھی بارشوں کا امکان۔ اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔